बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर 2 से स्टार्ट करेंगे द स्टेट, और उसमें हम ख़ास तौर पे नेचर ऑफ स्टेट को डिस्कस करेंगे। ये हमारा आज का टॉपिक है और उसमें सबसे पहले तो हम इसका एवोल्यूशन देखते हैं कि रियासत का इर्तिका कैसे हुआ, यानी रियासत किन इर्तिकाही मराहिल से गुजर कर आज हमारे सामने इस शक्ल में मौजूद है। सबसे पहले तो आपको ये मैं बताऊं कि जनरली स्पीकिंग कि मैन इज़ अ सोशल एनिमल, इंसान एक माशरती हैवान है। अब वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा करने के लिए दूसरों के साथ ताउन का मोहताज है। जैसे मैंने आपको अपनी क्लासेस में भी बताया कि ज़माने कदीम में एक बार्टर सिस्टम होता था। अगर एक शख्स गंदम उगा रहा है और दूसरा शख्स चना उगा रहा है तो वो आपस में चीज़ों को लेन देन करते थे। उस वक्त रुपए का करेंसी का तस्वुर नहीं था। सो इंसान एक दूसरे के साथ चीज़ें लेन देन करता था, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करता था, इन्हिसार करता था। तो यानी वो अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी के लिए एक दूसरे का मोहताज था। ये जो और फिर फ़र्द की ज़रूरियात ऑफ कोर्स लामहदूद थी, तो आपस में ताउन करना नागुज़ीर था और सर्वाइवल ही एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करने में था। इस मकसद की खातिर इंसान ने शुरू से ही किसी न किसी सूरत में वो मुनज़्ज़म इज्तिमाद से मुंसलिक रहा है। लेकिन ऐसे इज्तिमाद जिसमें ज़ाहिर इंसान के आपस में बाहमी रवाबत मुंज़बित होते थे, शुरू से ही एक ऐसी ताकत की ज़रूरत महसूस की जाती रही कि खुदा न खासा किसी डिसरप्शन की सूरत में, इंतशार की सूरत में, आपस में लड़ाई झगड़े की सूरत में वो कौन सी ताकत होगी जो उन चीज़ों को सेटल डाउन करेगी और जिसके पास अपने अहकामात मनवाने की ताकत होगी। तो जब कदीम ज़माने की अगर हम बात करें तो उसमें ताकत का हमल जो है वो ख़ानदान का सरबराह होता था। फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम जो सिविलाइजेशन डेवलप होती गई और ये जो इज्तिमाद थे ये बड़े होते गए, मुनज़्ज़म होते गए, और इसके साथ साथ ही जो एक अथॉरिटी का कॉन्सेप्ट था, हकमियत का कॉन्सेप्ट था, वो भी कबायली सरदारों की तरफ मुंतकिल होना शुरू हुआ। आहिस्ता आहिस्ता सोसाइटी का इस तरह से जो है इर्तिका हुआ और फिर इसने एक मुकम्मल पॉलिटिकल एंटिटी की हैसियत इख्तियार कर ली जिसको हम स्टेट कहते हैं। ये जो अब रियासत का जो इर्तिकाई नज़रिया है या पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का जो है, इस पे जितने भी ग्रीक पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स हैं और कदीम पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स हैं उनका इत्तफ़ाक़ है। ना सिर्फ उनका बल्कि जितने भी मुस्लिम पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स हैं उनका भी इस हवाले से यही कहना है। जैसे मिसाल के तौर पे अल-फ़ाराबी जो है उसने अपनी एक किताब लिखी है तहसील सादा, उसमें वो कहते हैं कि ऐन फितरी बात है कि इंसान दूसरों की मदद और ताउन हासिल करने के लिए सियासी तंजीम में मुंसलिक हो जाए। सो ये जो एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का और स्टेट का एक ऑर्गेनाइज्ड होने का कॉन्सेप्ट है, ये हमें मुस्लिम फ़िलासफ़र्स की तहरीरों में भी मिलता है। लेकिन अगर इसकी थोड़ी सी मज़ीद हम बैकग्राउंड में जाएं तो ये जो तंजीम थी ज़माने कदीम में, ये बहुत मुख्तसर और सादा थी। जो जो इसकी अहमियत का एहसास बढ़ता गया, इंसान ने ज़्यादा बाख्तियार और हमगीर तंजीम के क़याम के लिए कोशिशें शुरू कर दी, और जिसे फिर हम आजकल के मॉडर्न दौर में या मॉडर्न टर्मिनोलॉजी में उसको हम स्टेट कहते हैं, रियासत कहते हैं। अरिस्टोटल जो है वो फ़र्द को सियासी हैवान कहते हैं। इसके नज़दीक रास्त ज़िंदगी का क़याम, यानी एक अच्छी ज़िंदगी जिसको हम कहेंगे, उसका क़याम सिर्फ एक पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी के अंदर ही मुमकिन है। यानी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी से हमारी मुराद यहाँ पर एक मुनज़्ज़म सियासी इज्तिमा है जिसको हम आजकल के दौर में रियासत कहते हैं, जिसके पास ताकत है जो अपने कवानीन को मनवा सकती है। इस पे फर्दर हम आगे भी डिटेल बात करेंगे। इस्लाम के अंदर भी सियासी तंजीम को काफ़ी अहमियत हासिल है। इस्लामिक जो आइडियोलॉजी है, इस्लामी नज़रियात है, उसको अमली जामा पहनाने के लिए भी एक रियासत को मुफीद इदारा तस्वुर किया जाता है। ये वजह कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद मदीना में एक इस्लामी रियासत कायम की और उसके ज़रिए से ही एक दीन इस्लाम जो है एक खूबसूरत दीन है, उसको अमली जामा पहनाने के लिए रियासत को ज़रूरी ख्याल किया और उसका एक इस्लामी रियासत की वहाँ पर बुनियाद रखी। अब जो मीनिंग्स यानी रियासत से मुराद क्या है, इस पे हम बात करेंगे।
یہ ہے کہ ریاست یعنی قدیم زمانے میں ریاست اور شہر میں فرق نہیں رکھا جاتا تھا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یونان جو تھا وہ چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم تھا, اور وہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں جو تھیں ان کو آپ سٹی اسٹیٹس کہتے ہیں, اور وہ سٹی اسٹیٹس تھیں ان کے اندر جتنے بھی زندگی کے شعبے تھے, معاشرتی, سیاسی, ثقافتی, تہذیبی, وہ انٹیگریٹڈ تھے. لیکن ماڈرن جو ریاست ہے, اور پھر خاص طور پر یعنی جو شہری ریاست تھی, وہ اس میں وحدت فکر و عمل کا مظہر تھی. جو ریاست کا جو ماڈرن تصور ہے اس کے اندر کیا ہوا کہ جب تبدیلیاں ہوئیں تو یہ جو شہری علاقے تھے اس کے ساتھ ساتھ دیہی علاقوں کو بھی انٹیگریٹ کیا گیا, اور یعنی جو شہر سے متصل آس پاس کے سراؤنڈنگز کے ایریاز تھے وہ بھی اس کی حدود میں شامل ہو گئے. اور پھر مزید آگے چل کے جو جدید ریاست کی اصطلاح ہے وہ آپ کو جو پبلیکیشنز ہیں, تصانیف ہیں, تحریریں ہیں, وہ خاص طور پہ اٹلی میں یہ جو لفظ ہے استعمال ہونا شروع ہوا. اس کے بعد 16th اور 17th سینچری میں بھی اسٹیٹ کا جو ورڈ ہے وہ انگلش, فرینچ اور جرمن جو تحریریں تھیں ان میں کافی جو ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے. پھر جو یوز آف ٹرمنالوجی ہے, یعنی یہ جو ریاست کی اصطلاح ہے اس کا استعمال, تو جنرلی اسپیکنگ اس کو مختلف معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے, یعنی قوم, پولیٹیکل سوسائٹی, ملک, حکومت, ان معنوں میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اور جنرلی اسپیکنگ میں اگر جو باقی سننے والے ہیں تو ان کے نزدیک ریاست, حکومت, ان کو ایک ہی معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے. اس پہ ہم فردر آگے ایک ہمارا ٹاپک بھی ہوگا جس میں ہم اسٹیٹ اور گورنمنٹ اور اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی اور اسٹیٹ اور ایسوسیشنز یعنی انجمنوں میں فرق کریں گے, یہ بھی ہم اس میں دیکھیں گے. تو یہاں پر جو ہے جنرلی اسپیکنگ اگر آپ انٹرنیشنل ریلیشنز کی بات کریں تو اس میں اسٹیٹ کا جو ورڈ ہے وہ ایکسٹرنلی اگر ہم دیکھیں تو ایک انڈیپینڈنٹ ساورن اینٹی کے طور پہ استعمال ہوتا ہے جو کہ آزاد سیاسی تنظیم کی نشاندہی کرتا ہے. پھر اگر ہم دیکھیں تو ڈفرینٹ فیڈرل اسٹیٹس ہیں, وفاقی ریاستیں ہیں جن کے اندر جو یونٹس ہیں ان کو بھی ریاستیں کہا جاتا ہے, جیسے فار ایگزامپل امریکہ ہے, انڈیا ہے. لیکن یہاں پر جو فیڈرل یونٹس ہیں, اکائیاں ہیں, وہ صحیح معنوں میں ریاستیں نہیں ہوتی. وہ وہاں پر جیسے ہمارے یہاں پروونسز ہیں اسی طرح سے ان کو وہاں پر اسٹیٹس کہا جاتا ہے. تو یہ ڈفرینٹ ٹرمنالوجی کی جو ہے وہ استعمال ہے. پھر ڈیفینیشن پہ اگر ہم بات کریں تو ڈفرینٹ فلاسفرز نے ڈفرینٹ ڈیفینیشنز جو ہیں وہ دی ہیں. ارسطو کے نزدیک جو ہے وہ ریاست مختلف خاندانوں اور دیہاتوں کا ایسا منظم اجتماع ہے جس کا مقصد خوشحال اور آزاد زندگی کی قیام کے لیے سہولتیں فراہم کرنا. برجس کہتا ہے کہ ریاست جو ہے بنی انسان کا ایک ایسا گروہ ہے جسے منظم وحدت کے اعتبار سے پہچانا جا سکتا ہے. ہالینڈ کے نزدیک افراد کا ایک ایسا بڑا اجتماع جس کے قبضے میں مخصوص خطہ اراضی ہو اور جو اس طرح منظم ہو کہ اس میں اکثریت کی رائے کو دوسرے لوگوں پر فوقیت حاصل ہو. پھر گروشیئرز, پھر کلوبر, یہ ڈفرینٹ ڈیفینیشنز مختلف مفکرین نے دی ہیں. لیکن یہ جتنی بھی ڈیفینیشنز ہیں یہ جو ریاست کے 4 لازمی عناصر ہیں, اسینشیل ایلیمنٹس, پاپولیشن, ٹیریٹری, گورنمنٹ, ساورینٹی, ان کو یہ کور نہیں کرتے. کسی نے آبادی کی بات کی ہے تو کسی نے علاقہ کو مس کر دیا ہے, کسی نے علاقے کو کی بات کی ہے تو گورنمنٹ کو مس کر دیا ہے. تو یہ چاروں چیزیں ہمیں ان ڈیفینیشنز میں مکمل طور پہ نظر نہیں آتی. اب گارنر جو ہے اس کی تعریف جو اس نے جو ڈیفائن کیا اسٹیٹ کو وہ کافی بہتر ڈیفینیشن ہے اور کافی کور کرتی ہے چیزوں کو. اس نے کہا ہے کہ سیاسی نظریہ اور دستوری قانون کی روح سے ریاست افراد کا ایک ایسا وسیع اشتراک ہے جو مخصوص خطہ ارضی پر مستقل طور پر رہائش پذیر ہوں اور وہ ہر قسم کے بیرونی دباؤ سے آزاد ہوں اور جن کی اپنی منظم حکومت ہو جس کی وہ عادتاً اطاعت کریں. اس ڈیفینیشن کو اگر آپ غور کریں تو اس میں آپ کو دیکھیں تو اس نے کہا ہے کہ ریاست افراد کے ایک ایسا وسیع اشتراک ہے جو مخصوص خطہ ارضی پر مستقل طور پر رہائش پذیر ہو. یعنی یہاں پر آپ کو ٹیریٹری کا ایلیمنٹ بھی نظر آئے گا, ہر قسم کے بیرونی دباؤ سے آزاد ہو جس کی اپنی منظم حکومت ہو. یعنی یہاں پر آپ کو سوورینٹی کا ایلیمنٹ بھی نظر آئے گا کہ اسے بیرونی طور پہ کسی پریشر کا سامنا نہ ہو اور اپنی منظم حکومت ہو, یعنی جس کے پاس ایک اپنا گورنمنٹل اسٹرکچر موجود ہو, ایک مشینری ہو جو ریاست کو چلا سکے اور جس کی وہ عادتاً اطاعت کریں. تو یہ چیزیں اس کے اندر آپ کو ریاست کے جو نیچرل ایلیمنٹس ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں. یہاں تک تو یہ ڈیفینیشنز تک آج ہم نے کرنا تھا. پھر نیکسٹ ویڈیو میں یہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے چاروں ایلیمنٹس کی بات کی اس پہ ہم کریں گے. یہاں پہ اس کو ختم کرتے ہیں. کیپ آن واچنگ. اور یہ نہ صرف
تھرڈ ایئر کے اسٹوڈنٹس کے لیے بلکہ جو جتنے بھی لرنرز ہیں، بگنرز ہیں پولیٹیکل سائنس کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، جو جتنے بھی بیسک کانسیپٹ ہیں، جنرلی ہماری سوسائٹی کے اندر مختلف ٹرمنالوجیز کو گڈمڈ کیا جاتا ہے، کلیئرٹی نہیں ہوتی، تو باقی لوگ بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں اور اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. ہم ان ساری چیزوں کو اگلے لیکچرز میں بھی ڈسکس کریں گے. تو ٹل دین اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. تھینک یو.